ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام ولك الحمد على نعمة الإيمان ولك الحمد على نعمة القرآن ولك الحمد على نعمة الأمن والأمان في البلاد لك الحمد على نعمة الصحة والعافية في الأبدان ولك الحمد على نعمة العلم والعرفان لك الحمد على مجالس الذكر والإيمان لك الحمد حمداً كثيرا طيبا مباركا فيه ولك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن عمل لا يرفع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ديني بھائيو اسلامي ماں اور بہنو آپ جہاں بھی ہیں آپ کو ہمیں اسلامی طریقے سے سلام پیش کرتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ مملکت سعودی عرب کے یوٹیوب چینل پر حسین استقبال کرتے ہیں آپ کا ہماری پرخلوص تمنائیں دلی دعائیں ہیں کہ رب العزت آپ سب ناظرین کو دین و ایمان پر رکھتے ہوئے صحت و عافیت کے ساتھ رکھتے ہوئے ہمیشہ خوش و خرم رکھے پیارے ناظرین آج پھر ہم صحیح بخاری کی کتاب الفتن باب نمبر 2 باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم سترون بعد امورا تنکرونها اس باب کی چند حدیث لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اس باب کا مطلب ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے سترون بعد امورا تنکرونها میرے بعد تم ایسے کام دیکھو گے ایسے امور دیکھو گے آپ نے صحابہ کرام سے خطاب کر کے فرمایا تم میرے بعد ایسے امور دیکھو گے جو تمہیں برے لگیں گے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الفتن کے اس دوسرے باب میں حضرت عبداللہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اثر
نقل فرمایا ہے جس کو آپ نے اپنے صحیح بخاری میں دوسری جگہ پر صحیح سند کے ساتھ متصل سند سے بیان کیا ہے. اس اثر میں حضرت عبداللہ ابن زید فرماتے ہیں کہ تم ان کاموں پر صبر کرو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم ان کاموں پر صبر کرو حتیٰ کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کرو. اس باب کی وضاحت کچھ اس طرح ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار سے فرمایا, تم لوگوں کو اپنی حق تلفی پر صبر کرنا, تم لوگوں کو اپنی حق تلفی پر صبر کرنا ہوگا یہاں تک کہ تم حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کرو. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضاحت فرمائی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح تلقین کے باوجود ان حضرات نے صبر سے کام نہ لیا. چلیے آج کی ہماری پہلی حدیث ہے, حدیث نمبر 7052. حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا الأعمش حدثنا الأعمش حدثنا زيد بن وهب سمعت عبد الله قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم سترون بعدي أثرة وأمورا تنكرونها. قالوا فما تأمرنا يا رسول الله؟ قال أدوا إليهم حقهم وسلوا الله حقكم. یہاں ایک بات کی وضاحت کرتے چلیں, جب بھی امام بخاری قال عبد اللہ کہتے ہیں تو صحابہ کرام میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہوتے ہیں صحیح بخاری میں. تو زید ابن ثابت کہتے ہیں کہ سمعت عبد اللہ قال, تو حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا, انکم سترون بعدی اثرۃ و امورا تنکرونها, تم میرے بعد اپنے خلاف ترجیحات اور ایسے امور دیکھو گے جو تمہیں پسند نہیں ہوں گے. صحابہ کرام نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, قالوا فما تأمرنا یا رسول اللہ, جب ایسی صورتحال یا ایسے حالات پیش آئیں تو ہمارے لیے آپ کا کیا حکم ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ادو الیہم حقہم وصل اللہ حقکم. آپ نے فرمایا تم انہیں ان کے حقوق ادا کرتے رہو اور اپنے حقوق کا اللہ سے سوال کرو, اللہ سے مانگو. اس حدیث کی شرح میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مطلب یہ ہے کہ میرے بعد ایسے حکمران آئیں گے جو حقوق کے معاملے میں اقربا پروری کریں گے, احباب نوازی کے فتنے میں مبتلا ہوں گے, انہیں دوسروں پر ترجیح دیں گے, ان کے حقوق پامال کریں گے. امور دین کے متعلق ان کا یہ حال ہوگا کہ وہ ایسے کام کریں گے جنہیں دیندار طبقہ پسند نہیں کرے گا. ایسے حالات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے کہ ہم لوگ شرعی واجبات, مثال کے طور پر زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے رہیں, جہاد کے وقت ان کے ساتھ جہاد میں شمولیت شامل ہوتے رہیں, ان کے خلاف علم بغاوت بلند نہ کریں, جہاں تک اپنے حقوق کا تعلق ہے ان کے متعلق اللہ سے دعا کریں کہ وہ انہیں عدل و انصاف کی توفیق دے. بہرحال حکومتی سطح پر مالی حقوق کے متعلق یہ بہت بڑا فتنہ ہے جس میں آج ہم سب مبتلا ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم کا معاملہ کرے اور ہمیں صبر کی توفیق دے. عزیز ساتھیو, دینی بھائیو, کتاب الفتن کے دوسرے باب کی دوسری حدیث ہے, حدیث نمبر 7053. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن الجعد عن أبي رجاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كره من أميره شيئا فليصبر فإنه من خرج من السلطان شبرا مات ميتة جاهلية.
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جو شخص اپنے امیر میں کوئی ناپسندیدہ بات دیکھے تو صبر کرے، کیونکہ اگر کوئی اپنے امیر کی اطاعت سے بالشت بھر بھی باہر نکلا تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ اسی باب کی ایک اور حدیث ہے، قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زید عن الجعد ابی عثمان حدثنی ابو رجاء الطاردی قال سمعت ابن عباس رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من کرہ من امیرہ شیئا یکرہہ فلیصبر علیہ فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات إلا مات میتة جاہلیۃ۔ یہ روایت بھی حضرت عبداللہ ابن عباسی سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہم وارضاہ، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے اپنے امیر میں کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھی تو اسے چاہیے کہ صبر کرے، اس لیے کہ جس نے جماعت سے بالغ بھر بھی علیحدگی اختیار کر لی اور اسی حالت میں وہ مر گیا تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ ان دونوں احادیث کے فوائد اور مسائل میں بخاری کے شارحین نے لکھا ہے، ان احادیث میں امیر سے مراد ہماری تنظیموں کے امیر نہیں ہیں بلکہ خلیفہ اسلام مراد ہے، جو صحیح معنوں میں صاحب اقتدار ہو۔ ایسے صاحب اختیار خلیفہ کی اطاعت ضروری ہوتی ہے، واجبی ہوتی ہے، معمولی باتوں کا بہانہ بنا کر قانون شکنی نہ کی جائے، نہ بغاوت کا راستہ ہی ہموار کیا جائے، اور اگر ایسا کیا گیا، اگر کسی نے ایسا کیا تو عہد جاہلیت کی یاد تازہ ہوگی، کیونکہ جاہلیت کے زمانے میں لا قانونیت کا دورہ تھا، وہاں جنگل کا قانون نافذ ہوتا تھا اور لوگ ہر قسم کے قانون سے بالاتر ہو کر زندگی گزارنے کے عادی ہوتے تھے۔ اگر کوئی شخص وقت کے حکمران سے بغاوت کرتا ہے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے معاشرے میں، ملک میں خون ریزی اور فتنہ فساد زور پکڑے گا۔ انسانوں کی عزت و آبرو اور جان و مال کی حفاظت اسی میں ہے کہ حاکم وقت کی اطاعت کی جائے، سازشوں اور فتنوں کو دبانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ ہاں اگر حاکم وقت کھلم کھلا کفر کرے تو ایسے حالات میں جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں اس کی اطاعت نہ کیجیے، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ جماعت سے علیحدگی کی صورت یہ ہے کہ وہ خلیفہ وقت کے خلاف سرکشی کی کوشش کرے، اگرچہ معمولی سی ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اس مذموم کوشش کا نتیجہ فتنہ، فساد اور خون ریزی کی شکل میں پیش آئے گا، جس کی اسلام میں قطعاً اجازت نہیں ہے۔ ناظرین چلتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، ایک اور حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث نمبر ہے 7055 7055۔ قال حدثنا اسماعیل قال حدثني ابن وهب عن عمرو عن بكير عن بسر بن سعيد عن جنادة بن أبي أمية قال دخلنا على عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه وارضاه وهو مريض، قلنا أصلحك الله، حدث بحديث ينفعك الله به سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. قال دعانا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فبایعناه۔ حضرت جنادہ بن امیہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ ہم حضرت عبادہ بن صامت کی خدمت میں حاضر ہوئے جبکہ وہ بیمار تھے، ہم نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت سے رکھے، آپ ہمیں کوئی ایسی حدیث بیان کیجئے جس سے اللہ تعالیٰ آپ کو نفع پہنچائے، جس کو آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہو۔ انہوں نے فرمایا،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بلایا تو ہم نے آپ کی بیعت کی. اسی سلسلے میں مزید انہوں نے کہا فقال فیما اخذ علینا ان بایعنا علی السمع والطاع فی منشطنا ومکرہنا وعسرنا ویسرنا وأثرتنا علینا وألا ننازع الامر اهله الا ان تروا کفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. انہوں نے مزید کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے جن باتوں کا عہد لیا تھا وہ یہ تھیں کہ ہم خوشگواری خوشی اور ناگواری میں، تنگی اور کشادگی میں، اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینے کی صورت میں بھی اپنی امیر کی بات سنیں گے، اس کی اطاعت کریں گے، حکمرانوں کے ساتھ حکومتی معاملات میں کوئی جھگڑا نہیں کریں گے الا ان کہ تم ان کے اندر علانیہ اور کھلم کھلا کفر کرتے دیکھو اور تمہارے پاس اس کے متعلق کوئی واضح اور روشن دلیل موجود ہو، ایسی صورت میں آپ اس کی اطاعت سے گریز کر سکتے ہو. ان دونوں حدیثوں کے 7055 7055 7056 7056، ان دونوں حدیث کی شرح میں بخاری شریف کے شارحین نے لکھا ہے، ان حدیث کا فتنوں کے ساتھ اس طرح سے تعلق ہے، جو آدمی کسی بھی ملک کا باضابطہ شہری ہوئے اس پر اس ملک کے قانون کا احترام کرنا، دیگر باتوں میں حکمرانوں کا کہنا ماننا ضروری ہے. اگر وہ دیکھتا ہے کہ اسے حقوق نہیں دیے جا رہے ہیں یا حکمران غلط رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، اسے قطعاً اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لے. ہاں البتہ قانون کو ہاتھ میں لیے بغیر ان غلط رویوں پر احتجاج کر سکتا ہے، لیکن یہ احتجاج بھی اپنے معقول حدود کے اندر ہونا چاہیے. یہ احتجاج سول نافرمانی کے شکل میں نہیں ہونا چاہیے اور نہ دھرنا دینے اور توڑ پھوڑ کرنے ہی کے کسی کو اجازت ہے. احتجاج کے تو اسی طرح احتجاج کے طور پر خود کش حملے کرنا بھی حرام ہے، ناجائز ہے. اس سے ملک میں بدامنی پھیلے گی، بے چینی کی فضا پیدا ہوگی، انارکی اور فساد پھیلے گا. یہ بہت بڑا فتنہ ہے، اسلام اس کی قطعاً اجازت نہیں دیتا. ایک اور حدیث میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایسے حکمران ہوں گے جن کے انسانی اجسام میں شیطانی دل ہوں گے، وہ میرے طریقے کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے. اس بات پر حضرت حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ایسے حالات میں ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، ایسے حکمرانوں کی بات سنی جائے اور ان کی اطاعت کی جائے، اگرچہ وہ تمہارا مال کھا جائیں، تمہاری پیٹھ پر ماریں. اور اسی طرح سے ایسے حکمران کو اگر بغیر فتنہ و فساد کے معزول کرنا ممکن ہو تو اس کو معزول کرنا ضروری ہے، بصورت دیگر صبر کیا جائے. ایسے حالات میں خامخواہ حکومت سے ٹکر لینا درست نہیں ہے اور نہ جیل بھرو تحریک بھی شروع کرنی جائز ہے، یہ بھی جائز نہیں ہے. مظاہرات کرنا، لوگ اسٹرائک کرتے ہیں، سڑکوں پہ نکلتے ہیں اور حکومتوں کی عام املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں اور عوام کی گاڑیوں کو جلاتے ہیں، عوام الناس کی دکانوں کو جلاتے ہیں، اور اس طرح سے اسلام قطعاً ایسی چیزوں کی اجازت نہیں دیتا. بہرحال ایک مسلمان کو چاہیے وہ حکمت بھرے انداز میں ڈنکے کی چوٹ پر حق کا کلمہ کہتا رہے، ایسے غلط کار حکمرانوں کے متعلق دل میں نفرت کے جذبات رکھے، اللہ سے ان کی ہدایت کی دعا بھی کرتا رہے، مسلح اقدام سے ہر صورت میں گریز کیا جائے. اس قسم کی تحریکات سے فائدے کے بجائے نقصان زیادہ ہوتا ہے. اس قسم کے پرفتن دور میں بڑی دور اندیشی سے کام لینا چاہیے، جذبات میں آ کر کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے اسلام یا اہل اسلام کو نقصان پہنچے. واللہ اعلم.